الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين بزرگان محترم ملت اسلام کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری ہر ایک ریاضت اور ہم سبھی کی بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی عبادت اور بندگی کے لیے پیدا فرمایا جس کی عبادت میں ہماری اور آپ کی زندگی گزرتی ہے ہم صبح و شام بتاتے ہیں اور جس کی بندگی کرتے ہوئے یہ امید ہم رکھتے ہیں کہ وہ ہم سے راضی ہوگا اپنی بنائی ہوئی جہنم سے ہمیں بچا لے گا اور اپنی بنائی ہوئی جنت کے اندر ہم سب کو داخل کر دے گا درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تعالی کے دین کے ہر ایک مسئلے کو دین کی ہر بات کو دین کی ہر تفصیل اور باریکی کو زبانی اور عملی دونوں طرح سے واضح کرنے کی کوشش کی عملی نمونہ بن کر خود کو پیش فرمایا جن کا لایا ہوا یہ دین ہمیں ہمارے اپنے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات سکھاتا ہے اس دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھلاتا ہے اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے پاس کامیاب اور کامران ہونے کے راستے پر چلنے کا حکم دیتا ہے یا اس راستے کو ہمارے اور آپ کے سامنے روشن کرتا ہے حاضرین جمعہ
ذوالقعدہ کے مہینے کا مہینہ گزر رہا ہے. ایک طرف تو یہ مہینہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، چار مہینے جو حرمت والے اللہ تعالیٰ نے بتائے اور بنائے ہیں ان مہینوں میں سے ایک مہینہ ذوالقعدہ بھی ہے، اور دوسری طرف یہ مہینہ اشہر حج میں سے بھی ہے، یعنی وہ عظیم عبادت جسے ہم اور آپ حج کہتے ہیں، اس حج کا جو وقت ہے، جو مدت ہے، یہ مہینہ اسی مدت کا ایک حصہ ہے. شوال سے لے کر ذی الحجہ کے 15 تک یہ حج کے ارکان کے ایام ہیں، یہ حج کے مہینے کہلاتے ہیں، اشہر حج ان کو کہا جاتا ہے. ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے تقریباً 2 سال کے بعد جب بہت ساری پابندیاں تھیں، اب کی بار بہت سارے حجاج کو اللہ تبارک و تعالی نے یہاں سے ہمارے اپنے علاقے سے حج کرنے کا موقع عطا فرمایا ہے. حج اسلامی شریعت کی بڑی عظیم عبادت ہے. ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اسلام کی بنیاد جن 5 ارکان پہ رکھی گئی، حج ان میں سے 5واں رکن ہے، اور ان 4 ارکان میں 5ویں نمبر پہ فرض ہونے والا رکن ہے، وہ ترتیب میں بھی 5واں ہے اور فرض ہونے کے اعتبار سے بھی وہ 5واں رکن ہے، حج بیت اللہ. ایک ایسی عبادت ہے کہ ارکان 5 جسے ہم کہتے ہیں، 5 جو ارکان ہیں، ان میں سے کلمے کے بعد نماز اور روزہ 2 ایسے رکن ہیں جن کو ہم بدنی عبادت کہتے ہیں، یعنی وہ عبادت ہے جو انسان جس کو اپنے بدن سے ادا کرتا ہے، اپنی جسم سے، جسمانی عبادت ہے، بدنی عبادت ہے یہ. اور تیسرا حکم جو ان کے علاوہ ہے، رکن ہے، وہ ہے زکوٰۃ ادا کرنا، جسے ہم مالی عبادت کہتے ہیں. کلمے کے بعد 2 ارکان جسمانی عبادت سے متعلق ہیں، زکوٰۃ مالی عبادت ہے، لیکن 5واں رکن حج بیت اللہ ایک ایسی عبادت ہے جو بیک وقت مالی اور جسمانی دونوں قسم کی عبادتوں کو اپنے اندر لیے ہوئے. یہ کیسی عبادت کہ جس کے اندام دینے کے لیے پیسہ بھی خرچ کرنا پڑتا ہے اور آدمی کو جسمانی طور پر محنت اور کوشش بھی کرنی پڑتی ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ فرض ہے. استطاعت رکھنے والے ہر مسلمان پر روزہ فرض قرار دیا گیا ہے. سن 9 ہجری میں راج قول کے مطابق سن 9 ہجری میں یہ حج فرض کیا گیا. 9 ہجری میں جب حج فرض کیا گیا تو نبی علیہ السلام نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امارت میں، ان کی امامت میں، ان کی اقتداء میں مسلمانوں کو حج کرنے کا حکم دیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امامت میں سن 9 ہجری میں مسلمانوں نے حج کر لیا، اور وہ پہلا حج تھا تاریخ اسلام کا. اور اس کے بعد نبی علیہ السلام نے 10 ہجری کو خود حج کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حج کو اسلامی شریعت کے، یا انہوں سمجھیے امت مسلمہ کی بقا کی علامتوں میں سے ایک علامت قرار دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوم الساعة حتى لا يحج البيت. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک حج بیت اللہ کا سلسلہ جاری رہے گا. جب حج بیت اللہ ترک کر دیا جائے گا تبھی جا کر قیامت قائم ہوگی. شارحین حدیث نے اس حدیث کا مطلب یہ لکھا کہ زمانے قیامت کے قریب ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ فتنوں کا دور ہوگا، جنگ و جدال کا دور ہوگا، لوگ حج نہیں کر پائیں گے، اس کے بعد ہی قیامت قائم ہوگی. لیکن زیادہ صحیح بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ حج بیت اللہ لوگ قیامت کے قریب ترک کر دیں گے، اس لیے کہ قیامت کی جو نشانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر احادیث میں بیان کی ہیں، ان میں سے کچھ نشانیاں یہ بھی ہیں کہ مدینہ ویران ہو جائے گا، مدینے میں کوئی نہیں رہے گا، مدینہ ویران ہو جائے گا، حتیٰ کہ لومڑی آئے گی اور آ کر منبر نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یا اس پر پیشاب کر کے جائے گی. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس قدر مدینہ ویران ہو جائے گا کہ کوئی ایمان والا نہیں رہ جائے گا، بلکہ مسجد نبوی ویران ہو جائے گی. اور ایسی ہی بات نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قیامت کے بارے میں پیشن گوئی کرتے ہوئے فرمائی کہ کعبۃ اللہ کو ڈھا دیا جائے گا، قیامت کے قریب ویران ہو جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کی روشنی میں معلوم یہ ہوتا ہے کہ حج بیت اللہ قیامت کے قریب تک جاری رہنے والی ایک مسلسل عبادت ہے.
یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دور سے اس کا آغاز ہوا ہے، مسلسل یہ چل رہی ہے. کبھی مشکل کے وقت میں کم لوگوں نے حج کیا ہے، اور آسانی کے وقت میں اللہ کے فضل و کرم سے بے شمار لوگوں نے حج کیا ہے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے یہ سلسلہ جاری ہے. درمیان میں کبھی مشکلات پیش آئیں، جیسے گزشتہ 2 سال ہم نے دیکھا بڑے محدود لوگوں نے، گنے چنے لوگوں نے جو زیادہ تر وہیں کے تھے ان لوگوں نے حج کیا، لیکن یہ سلسلہ جاری ہے. اور قیامت کی یہ علامت ہوگی کہ قرب قیامت حج بیت اللہ اس کا سلسلہ رک جائے گا، کوئی حج بیت اللہ کرنے والا نہیں ہوگا. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اہل علم نے دوسری جو وجہ بتائی وہ یہی کہ قیامت کے قریب لوگ بگڑتے بگڑتے، دین سے دور ہوتے ہوتے، دین بیزار ہوتے ہوتے اس مقام پہ پہنچ جائیں گے کہ حرام و حلال تو دور کی بات ہے، کہ دین کے جو بنیادی ارکان ہیں، اسلام کے جو بنیادی رکن ہیں، ان کو ادا کرنے والے بھی نہیں رہ جائیں گے. ایسے ہی برے لوگوں پہ اللہ تعالیٰ قیامت قائم کرے گا. حاضرین گرامی، اسی لیے یہ بات یاد رکھیے، حج بیت اللہ اس کا جاری رہنا، مسلمانوں کا دنیا کے کونے کونے سے یأتین من کل فج عمیق، اپنی سواریوں پہ سوار ہو کر آنا، جو ہر دور دراز قسم کے راستے سے انہیں لا کر مکے تک پہنچائیں، یہ اللہ تعالیٰ کے شعائر کا اظہار ہے اور اسلامی شریعت کے ارکان میں سے ایک رکن ہے. آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں حج بیت اللہ ہر اس مسلمان پہ فرض ہے جو آدمی استطاعت رکھتا ہو. اللہ نے فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اللہ تعالیٰ کی خاطر لوگوں پر حج بیت اللہ کو فرض قرار دیا گیا ہے. من استطاع الیہ سبیلا، لوگوں میں سے ہر وہ آدمی اس فرض کا مکلف ہے جو استطاعت رکھتا ہو، وہاں تک پہنچنے کے راستے پر قدرت رکھتا ہو. حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے جو بات نقل کی ہے یا صحابہ نے جو بات سمجھ کر ہم سے بیان کی ہے وہ یہ کہ حج کے لیے جو استطاعت آدمی کے پاس ہونی چاہیے وہ ہے الزاد والراحلہ، ایک تو آدمی کے پاس زیادہ سفر ہو، یعنی راستے میں کھانے پینے کا ساز و سامان ہو یا اس کے لیے پیسہ اس کے پاس ہو جس سے وہ کھانے پینے کا انتظام کر سکے، والراحلہ دوسری چیز آدمی کے پاس سواری ہو. اب آج کے دور میں آپ یوں کہیں کہ آدمی کے پاس سفر خرچ ہو، آدمی کے پاس سفر کا ٹکٹ ہو اور سفر خرچ ہو، تو اس آدمی پہ حج بیت اللہ فرض ہو جاتا ہے. اور اگر عورت ہے تو اسلامی شریعت کی نظر میں عورت پر حج کے فرض ہونے کے لیے ان دو شرطوں کے ساتھ ایک تیسری شرط یہ ہے کہ اس کے ساتھ اس کا اپنا محرم بھی ہو جو اس کے ساتھ جا کر حج کر کے واپس لوٹ کر آ سکے. حاضرین گرامی، یہاں برک کر کچھ باتیں مجھے آپ حضرات کے سامنے ذکر کرنی ہے. جس آدمی کے پاس شریعت اسلامیہ کی بیان کردہ یہ استطاعت ہو جاتی ہے، یعنی وہ اپنے ٹھکانے سے کعبۃ اللہ تک جانے اور کعبۃ اللہ سے واپس آنے کی استطاعت رکھتا ہو، یعنی اتنا پیسہ رکھتا ہو کہ جس سے وہ ٹکٹ خرید لے، اتنا پیسہ رکھتا ہو کہ جا کر آنے تک کے اخراجات اپنے برداشت کر لے، اسلامی شریعت کی نظر میں ایسے مرد پر حج بیت اللہ فرض ہو جاتا ہے، اور ایسے مرد کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر حج بیت اللہ کو ادا کرنے کی کوشش کرے. اور اس کے ساتھ اگر یہی استطاعت عورت کے پاس ہے اور عورت کے پاس استطاعت ہونے کے ساتھ اس کا اپنا محرم ہے، اور اگر محرم مستطیع نہیں ہے، محرم کے پاس استطاعت نہیں، تو عورت اپنے پیسے سے محرم پہ پیسہ خرچ کر کے اسے اپنے ساتھ لے جائے اور لے جا کر حج بیت اللہ کر کے آئے، عورت پر بھی حج کو فرض قرار دیا گیا ہے. حاضرین گرامی، آج ہمارے سماج میں روزے کی معاف کیجیے حج بیت اللہ کی فرض کے حوالے سے بہت ساری غلط فہمیاں لوگوں کے اندر پائی جاتی ہیں. جیسے بہت سارے لوگوں کا یہ سمجھنا ہے کہ حج فرض اس وقت ہوتا ہے کہ اگر آپ کے گھر بیٹیاں ہیں یا بیٹے ہیں تو آپ ساری بیٹیوں کے نکاح شادی بیاہ کی ذمہ داریوں سے فارغ ہو جائیں تبھی جا کر آپ پہ حج بیت اللہ فرض ہوتا ہے. بہت سارے لوگوں کو شاید یہ سمجھ میں آتی ہے بات کہ حج بیت اللہ زندگی کے اخیر میں ایک مرتبہ کرنا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ حج زندگی میں ایک بار ہی فرض ہے، ایک ہی بار کرنا فرض ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ یہ زندگی کے آخری لمحے میں، بڑھاپے میں، یا پھر یہ کہ زندگی کے 50-60 سال گزر جانے کے بعد ہی کی جانے والی عبادت ہے. یہ شریعت اسلامیہ کے اندر ایسا کوئی ضابطہ نہیں ہے. آپ کے گھر آپ کی بیٹیاں ہیں، آپ کے گھر آپ کے اپنے بچے ہیں، ان کے اپنے مسائل ہیں، ان کی اپنی ضروریات ہیں، یہ تو روزمرہ کا معمول ہے، یہ زندگی کے ساتھ لگے ہوئے مسائل ہیں
جب وقت آئے گا اللہ تعالیٰ اس کے اسباب پیدا کرے گا، آپ اسے پورا کریں گے، لیکن اگر آپ کے پاس اتنا پیسہ اکٹھا ہو جائے، آپ کے گھر آپ کی ضرورتوں کے بعد اتنا پیسہ آپ کے پاس آ جائے کہ جس پیسے سے آپ سفر حج کر سکتے ہو، تو پھر آپ کو حج فرض ہو جاتا ہے، اور حج کے فرض ہو جانے کے بعد حج بیت اللہ کو جانے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت فضل ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ حدیث روایت فرمائی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی کو حج کرنا ہو، یعنی جس آدمی پہ حج فرض ہو گیا ہو اور اسے حج کرنا ہو، فلیتعجل، اس کو چاہیے کہ جلدی سے وہ حج کر لے، تاخیر نہ کرے، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی بیمار ہو جائے، او تضل الضال، یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ جو سواری آج اس کے پاس میسر ہے، موجود ہے، وہ کل نہ رہے، او تعرض له حاجہ، یا پھر ہو سکتا ہے کل کے دن کوئی رکاوٹ پیدا ہو جائے، کوئی ضرورت پیش آ جائے۔ آج آپ کے پاس استطاعت ہے، آج آپ کے پاس جانے کے سلسلے میں کوئی رکاوٹ نہیں، تب پھر آپ کو حج کرنے میں جلدی کرنی چاہیے، حج بیت اللہ کے اس فریضے کو ادا کرنے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی روایت کردہ اس حدیث کو امام احمد نے روایت کیا اور شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے کہ آدمی کو حج کرنے میں جلدی کرنی چاہیے۔ حتیٰ کہ شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے اپنے فتاوی میں یہ بات نقل کی ہے کہ اگر کسی آدمی پہ حج فرض ہو جاتا ہے، یعنی اس کے پاس استطاعت آ گئی ہے اور اس کے پاس کوئی عذر نہیں ہے تاخیر کرنے کا، تاخیر کرنے کا کوئی عذر نہیں، وہ بیمار بھی نہیں ہے، اس کے سامنے کوئی مشکل بھی نہیں ہے، سارے رکاوٹیں ختم ہیں، پھر بھی کوئی آدمی تاخیر کرتا ہے، شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے اپنے فتاوی میں یہ بات کہی ہے کہ ایسا آدمی ایک گناہ کبیرہ کا ارتکاب کر رہا ہے۔ آپ استطاعت رکھنے کے باوجود حج بیت اللہ کرنے میں تاخیر کر رہے ہیں، تو آپ دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو ٹال رہے ہیں۔ آپ جب ادا کریں گے فرض تو ادا ہو جائے گا، لیکن جو تاخیر بلا سبب بلا عذر کے کر رہے ہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بات درست نہیں۔ یہی موقف جمہور علماء کا ہے، جمہور کے نزدیک حج بیت اللہ کے فرض ہو جانے کے بعد اس میں تاخیر کرنا درست نہیں ہے۔ اسی لیے بھائیو، جو بات آج آپ کے سامنے میں اس حوالے سے ذکر کرنا چاہتا ہوں، اللہ نے اگر استطاعت دی ہے اور آپ نے اگر حج بیت اللہ اپنی زندگی میں نہیں کیا ہے اور آپ کے پاس اس وقت کوئی ایسی رکاوٹ نہیں جو سفر سے آپ کو روکے، تب پھر آپ کو حج بیت اللہ کرنے میں جلدی کرنی چاہیے، پہلی فرصت میں آپ کو اپنی اس فریضے کو ادا کرنے کی فکر کرنی چاہیے۔ دوسرا مسئلہ آپ کے سامنے میں یہ ذکر کرنا چاہتا ہوں، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ مسئلہ بھی بتلاتی ہے، اگر ہمارے پاس استطاعت ہے لیکن ہم بیمار ہو گئے ہیں، یا ہمارے سامنے ایسی کوئی رکاوٹ ہے کہ ہم زندگی میں آئندہ حج کرنے کی توقع نہیں رکھ پاتے ہیں، آدمی اتنا بیمار ہے کہ جس سے شفایاب ہونے کی امید نہیں ہے، یا آدمی اس قدر معذور ہے کہ خود جا کر حج کر کے آنے کا کچھ سوچ ہی نہیں سکتا، امکان نہیں، استطاعت نہیں، یعنی آدمی کے جانے کی استطاعت نہیں، لیکن آدمی کے پاس مالی اعتبار سے اگر سہولت ہے، تو اسلامی شریعت آپ کو یہ مسئلہ بتاتی ہے کہ آپ خود آگے بڑھ کر یا آپ کے اپنے گھر والے آپ کی طرف سے اس فرض کو حج بدل کی شکل میں ساقط کروائیں، حج بدل کروائیں، اپنے مقابلے میں کسی دوسرے آدمی کو بھیجیں جو آپ کی نیابت کرتا ہوا اس فریضے کو ادا کرے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک سے زائد واقعات پیش آئے، ایک واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ خاتون نے اپنی ماں کے بارے میں پوچھا، دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک آدمی نے اپنی والدہ کے بارے میں پوچھا، اور تیسری ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ خاتون نے اپنے باپ کے بارے میں پوچھا۔ مجموعی طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سے زائد روایتوں میں یہ بات پوچھی گئی، اللہ کے نبی ہمارا باپ ہے وہ استطاعت نہیں رکھتا ہے، یا ہمارے باپ کے پاس استطاعت تھی لیکن ادا کرنے سے پہلے وہ انتقال کر گیا ہے، اللہ کے نبی کیا میں اس کی طرف سے حج کروں، کیا ہمیں اس کی طرف سے حج کیا جانا چاہیے؟ اللہ کے نبی سے جب یہ پوچھا گیا تو اللہ کے نبی نے پوچھا، بتاؤ اگر تمہارے اپنے باپ پر قرض ہوتا تو کیا ان کے انتقال کرنے کے بعد وہ قرض ادا کرنا ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ کہا اللہ کے نبی ہاں، ان کے مرنے سے قرض ختم نہیں ہوتا، قرض تو ادا کرنا پڑتا۔ اللہ کے نبی نے کہا، دین اللہ احق ان یقضی، تب پھر یہ سمجھ لو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا یہ قرض ہے جو تمہارے سر پر ہے۔ انسانوں کا قرض ادا کرنا جس طرح ضروری ہے، اللہ تعالیٰ کا قرض جو فرض ہے اصل میں تم پر، اس کو بھی ادا کرنا تم پر ضروری ہے۔ اسی لیے حاضرین گرامی یہ مسئلہ یاد رکھیں، اگر آپ کے پاس مالی استطاعت ہے،
لیکن جسمانی طور پر آپ کے پاس استطاعت نہیں، آپ جا نہیں سکتے، یا آپ کے اپنے والدین مالی طور پر مستطیع ہیں لیکن وہ سفر نہیں کر سکتے، تب بھی ان پر فرض یہ باقی رہے گا، اور وہ فرض کیسے ادا ہوگا؟ آپ حج بدل ان کی طرف سے کروا دیں۔ یہی مسئلہ راجع ہے، یہی مسئلہ اس باب میں سب سے زیادہ صحیح مسئلہ ہے۔ البتہ ایک مسئلہ یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ اگر آپ حج بیت اللہ کسی کو کروا رہے ہیں، نیابتن کسی کو کروا رہے ہیں، تو جو آدمی نیابت کر رہا ہے، جو آدمی نائب بن کر جا رہا ہے، جو حج بدل کرنے جا رہا ہے، وہ مرد بھی ہو سکتا ہے، وہ عورت بھی ہو سکتی ہے۔ مرد کا حج بدل عورت کر سکتی ہے، عورت کا حج بدل مرد کر سکتا ہے، لیکن جو کر رہا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کا اپنا فرض حج وہ کر چکا ہو، اپنا فرض حج کر چکا ہو، اسی کے بعد وہ جائے، اس کے بغیر وہ کسی اور کا حج بدل نہیں کر سکتا۔ اور اگر کسی نے دے دیا، اس نے حج کر بھی لیا، وہ نیت چاہے دوسرے کی کرے، صحیح مسئلہ یہ کہ یہ حج اسی کا حج سمجھا جائے گا، جس کی طرف سے کیا اس کا حج نہیں شمار کیا جائے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات حجۃ الوداع کے اندر ایک صاحب تھے، وہ کہہ رہے تھے لبیک عن شبرما، لبیک عن شبرما، اے اللہ میں شبرما کی طرف سے حاضر ہوں، میں شبرما کی نیابت کرتا ہوا حاضر ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ یہ شبرما کون ہے؟ کہا میرا بھائی ہے، میرا اپنا بھائی ہے جس کی نیابت میں حج کر رہا ہوں۔ اللہ کے نبی نے پوچھا کیا تم نے اپنا حج کر لیا، تم نے اپنا فرض ادا کر لیا؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی نہیں، تو انہوں نے کہا اللہ کے نبی نے کہا تم سب سے پہلے اپنی طرف سے حج کر لو، تم سب سے پہلے اپنی طرف سے حج کر لو۔ اس سے معلوم ہوا کہ آدمی کو چاہیے کہ سب سے پہلا اپنا فریضہ ادا کرے، اور اپنا فرض ادا کرنے کے بعد ہی حج بدل کرے یا کسی اور کی نیابت کرے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ مسئلہ ہمارے اور آپ کے سامنے بڑا واضح مسئلہ ہے۔ ایک مسئلہ یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اسلامی شریعت کی نظر میں حج بیت اللہ زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے، چاہے آپ بڑے مالدار ہوں یا ایک مرتبہ کی استطاعت رکھنے والے ہوں، حج حقیقت میں زندگی میں ایک ہی مرتبہ فرض ہوتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے لوگوں کے درمیان کھڑے ہو کر تقریر کی، آپ نے فرمایا کہ ایوہ الناس، لوگو، اللہ تعالیٰ نے تم پر حج فرض کیا یا تم پہ حج فرض کیا گیا ہے، فحجو، تم سب کے سب حج کرو۔ ایک صاحب کھڑے ہوئے، صحابہ میں سے ایک کھڑے ہوئے، انہوں نے پوچھا افی کل عام یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، کہ ہر سال حج کرنا پڑے گا؟ یہ جو فرض ہم پر ہوا کہ ہر سال یہ فریضہ ادا کرنا پڑے گا، نبی علیہ السلام نے خاموشی اختیار کر لی۔ مطلب یہ تھا کہ تم سوال نہ پوچھو، حکم دیا گیا ہے ایک مرتبہ بجا لاؤ، بات ختم ہو جائے گی، تم سوال مت پوچھو۔ لیکن صحابی نے بار بار پوچھا، جب تین مرتبہ یہی مقرر سوال انہوں نے پوچھ لیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو، اگر میں اب تمہارے سوال پہ ہاں کہہ دوں تو یہ ہر سال ادا کرنا فرض ہو جائے گا، ولم استطعتم، اور یہ تم کر نہیں پاؤ گے۔ ہر سال حج کرنا ہر انسان کے بس کی بات نہیں ہوگی۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے سوال کرنے سے منع کیا۔ اس حدیث سے مسئلہ معلوم ہوا کہ ہر انسان پر زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہوتا ہے، ایک مرتبہ حج فرض ہوتا ہے، اور اس فرض کے بعد میں آدمی کے لیے یہ بات بڑی اچھی ہے کہ اگر اللہ نے استطاعت دی ہے، ذمہ داریاں نہیں، رکاوٹ نہیں ہے، تو آدمی نفل حج کرنا چاہے تو نفل حج کثرت سے کرے۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی ترغیب دلائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی اور مسند احمد کی روایت میں یہ بات بیان فرمائی، کہا تابعوا بین الحج والعمرہ، حج عمرے کو بار بار کوشش کرو جانے کی۔ میں آج ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیتی ہے کہ ہم اور آپ اپنا فرض ادا کریں، اور اس فرض کے ادا کرنے کے بعد اپنے علاوہ سماج کے تئیں ہماری جو ذمہ داری بنتی ہے، ہمارے اپنے رشتہ داروں میں جو ضرورت مند ہیں، جن کی مدد ہم پہ فرض ہیں، ان کی مدد کریں، ہمارے اطراف و اکناف جن جن کے حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں، برابر ان کے حقوق ادا کریں۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس کا حکم دیا، لیکن ان فرائض کو ادا کرنے کے بعد اگر کوئی آدمی استطاعت رکھتا ہے، اور وہ آدمی اپنی استطاعت سے حج و عمرہ بار بار اگر کرتا ہے، یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے، حکم ہے۔ آج ہم جس زمانے میں جیتے ہیں، اس زمانے کے عجیب تماشا ہے، آپ دیکھیں لبرل لوگ ہیں، آزاد خیال لوگ ہیں،
وہ دین و شریعت کو بھی اپنی سمجھ کی روشنی میں طے کرنا چاہتے ہیں. کتنے ایسے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی زندگی میں ایک حج کر لیا کافی ہے, اب لوگوں کے ایجوکیشن پہ خرچ کرو, لوگوں کی ہیلتھ پہ خرچ کرو, لوگوں کے فلاں پہ خرچ کرو. یاد رکھو, ایک نیکی کی ترغیب دلانے کے لیے دوسری نیکی سے روکنے والا یہ انداز, یہ لبرل لوگوں کا انداز ہے. اسلامی شریعت کا طریقہ کیا ہے؟ ہر نیکی کی وہ ترغیب دلاتی ہے لیکن ایک نیکی کو چھوڑ کر دوسری نیکی کرنے کی ترغیب نہیں دلاتی. اسلامی شریعت بھی کہتی ہے کہ آپ لوگوں کی تعلیم پر خرچ کریں, لوگوں کی صحت بیماروں پہ خرچ کریں, قوم و ملت کی ترقی پہ خرچ کریں, اداروں پہ خرچ کریں. اسلامی شریعت یقیناً آپ کو ترغیب دلاتی ہے, لیکن لوگوں کے سوچنے کا یہ انداز کہ یہاں خرچ کرنے کے لیے وہاں عبادتوں میں کمی کرو, ایک فرض ادا کر لیا کافی ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ سوچ صحیح نہیں ہے. اگر آپ لوگوں کو توجہ دلانا چاہتے ہیں تو یوں کہیے کہ بھائی صرف حج و عمرہ ہی نہیں, دیگر میدان بھی ہیں خرچ کرنے کے. سماج میں غریب ہیں, مستحق ہیں, بیوائیں ہیں, یتیم ہیں, تعلیمی ادارے ہیں, اور آپ کے اپنے سامنے تعلیم کے نام پہ لوگ ضرورت مند بن کر آتے ہیں, آپ کے اپنے سامنے لوگ بیمار ہیں, علاج نہیں کر پا رہے ہیں. ان تمام مقامات پر بھی خرچ کرو, جب جو ضرورت مند آتا ہے مدد کرو, اور ان کی مدد بھی کرتے ہوئے تم اگر حج و عمرہ بھی کرتے ہو یہ بڑی اچھی بات ہے. اس کے بجائے لوگ اگر یوں کہنا شروع کر دیں کہ نہیں تم ایک کام کرو, ایک فرض ادا کر لیا, اب اس کے بعد حج و عمرہ نہ کرو, اب ادھر ہی ادھر خرچ کرو, حتیٰ کہ یہ بات اب معیوب ہو گئی. اگر کوئی آدمی نفل حج نفل عمرہ کرے لوگ اس پہ تنقید کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ دیکھو حج و عمرہ لگا ہوا ہے, یہاں لوگوں پہ خرچ کرنے کے لیے دل نہیں ہے. اللہ نے اس کو استطاعت دی ہے, وہ اگر اپنی بنیادی واجبات اور فرائض کو ادا کرنے کے بعد اپنے پیسے سے خود عبادت کر رہا ہے تو اس کی عبادت پہ آپ کو کسی قسم کی تکلیف نہیں ہونی چاہیے. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث یاد رکھیں, سنن ترمذی اور احمد کی, تابعوا بین الحج والعمرہ, حج و عمرے میں پے در پے حج و عمرہ کرتے رہا کرو. اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں استطاعت دی ہے تو یہ تمہیں کرتے رہنا چاہیے. اور ایک مسئلہ یہ بھی میں آپ کے سامنے بتا دوں, آپ کے لیے یہ بھی ایک گنجائش ہے کہ اگر آپ نے اپنا فرض حج کر لیا ہے, جو آپ کا فرض ایک بار کا حج کر لیا ہے, اگلی بار آپ اجر و ثواب کمانا چاہتے ہیں تو آپ چاہیں تو خود اجر و ثواب کمائیں, لیکن وہی پیسہ کسی ایسے مسلمان کو دیتے ہیں جس نے اپنا فرض ادا نہیں کیا ہے, تو اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا آپ کا اسے پیسہ دے کر حج کرانا بھی ایک بہت بڑی نیکی ہے. ہمارے سماج میں نفل حج یا یوں سمجھیے کہ ثواب کمانے کا ایک طریقہ لوگوں کے پاس ہے, خود وہ حج کو جاتے ہیں, بڑی اچھی بات ہے. لیکن ایک بات یہ بھی ہے کہ پیسہ آپ کا لگے, فرض کسی مسلمان کا ادا ہو جائے, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بات بڑی پسندیدہ ہے کہ پیسہ آپ کا ہو, آپ اپنے پیسے سے مدد کریں کہ بھائی جاؤ جا کر تم اپنا فرض ادا کر لو. خاص طور پر میں توجہ دلانا چاہوں گا کہ ہم میں سے جو حضرات تاجر ہیں, یا ہم میں سے جو لوگ پرانے دکاندار ہیں, یا ہم میں سے جو لوگ خاندانی اعتبار سے اچھے صاحب حیثیت لوگ ہیں, آپ کے گھر بار کے اندر 20-20 سال 25-25 سال سے خواتین یا مرد حضرات خدمت میں لگے ہوئے ہیں, آپ کی اپنی کمپنیوں میں, آپ کے اپنی دکانوں میں, آپ کے اپنے کاروبار میں آپ کے مخلص, آپ کے خیرخواہ, آپ کے مددگار ایسے بہت سارے خادم ہیں جنہوں نے آپ کے ساتھ مل کر آپ کے گھر کو سنبھالا ہے, آپ کے کاروبار کو سنبھالا ہے, آپ کی دکانداری کو سنبھالا ہے. یاد رکھیں, جو شوق حج بیت اللہ کا آپ کے دل میں ہے, وہی شوق بلکہ بس اوقات اس سے کہیں زیادہ شوق ان بھائیوں کے اندر, ان بہنوں کے دلوں میں بھی ہوتا ہے. اگر اللہ نے استطاعت دی ہے تو کبھی یہ نیکی بھی ادا کرو کہ پیسہ اپنا لگاؤ, ان کا فرض انہیں ادا کر لینے کی توفیق کو ان کو موقع دو تاکہ وہ لوگ اپنا فرض ادا کر لے سکیں. حالانکہ یہ بات یاد رکھیں, استطاعت نہ ہونے کی وجہ سے ان پہ فرض نہیں ہے, لیکن اگر آپ اپنے پیسے سے ان کو حج کروا دیتے ہیں یہ ان کے لیے بہت بڑی سعادت کی بات ہے. بھائیو, میں یہ بات بھی آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی ہے. آپ کو پتہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع سے فارغ ہو کر لوٹ کر آئے. جب مدینہ واپس پہنچے تو انصار کی ایک عورت سے آپ نے پوچھا کہ اے فلانا تم نے کیوں حج نہیں کیا, میرے ساتھ حج میں کیوں نہیں آئی؟ اس خاتون نے کہا اللہ کے نبی ہمارے گھر میں دو ہی جانور تھے, ایک جانور پر میرے اپنے شوہر اور ان کا بیٹا سوار ہو کر آپ کے ساتھ حج پر چلے آئے, اور دوسرا جو جانور ہے وہ جانور ہمیں یہاں اپنی کھیتی کو سیراب کرنے کے لیے چاہیے تھا, کھیتی باڑی کو سیراب کرنے کے لیے اس جانور کی ہمیں ضرورت ہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ اس عورت پر حج فرض نہیں ہوا اس لیے کہ اس کے پاس سواری کا انتظام نہیں ہے، اس عورت کے پاس اپنی سواری کا انتظام نہیں، وہ بھی اگر جانور پہ سوار ہو کے نکل جاتی تو پیچھے ان کی کھیتی باڑی تباہ ہو جاتی، اس کے پانی اور اس کی سیرابی کی کون فکر کرتا؟ اللہ کے نبی نے یہ تو دیکھ لیا کہ یہ عورت مستطیع نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی نے اس خاتون کو فضیلت سے محروم نہیں کرنا چاہا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو تم ایک کام کرو، رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، رمضان کے مہینے میں عمرہ کر لو، تمہارا رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنا یہ میرے ساتھ حج کا بدل ہے، میرے ساتھ حج جو تم نے نہیں کیا اس کے عوض یہ تمہارا اپنا عمرہ شمار کر لیا جائے گا۔ کیا مطلب ہے؟ اہل علم نے یہاں دو باتیں بڑی اہم لکھی، ان کو سمجھنا چاہیے۔ ایک تو یہ کہ رمضان کا یہ جو عمرہ ہے، رمضان کا یہ عمرہ آپ کے فرض کو ساقط نہیں کرتا، آپ کا حج جو فرض ہے وہ باقی رہے گا، لیکن اس خاتون پہ حج فرض نہیں تھا، البتہ اللہ کے نبی کے ساتھ جا کر آتی تو فضیلت بہت مل سکتی تھی اور اس فضیلت سے محروم ہو گئی۔ اللہ کے نبی نے چاہا کہ یہ فضیلت اس خاتون کو ملے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم رمضان میں عمرہ کر لو کہ رمضان میں عمرے پر تمہیں وہی ثواب دیا جائے گا جو ثواب میرے ساتھ حج کرنے پہ اللہ تھا اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ حاضرین گرامی، میں اس حدیث کی روشنی میں جو مسئلہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آدمی کے پاس فرض نہ ہونے کی استطاعت نہ ہونے کی وجہ سے اگر روزہ فرض نہیں ہوتا، یقیناً اس پر فرض نہیں ہے، لیکن ثواب کمانے کا کوئی موقع آپ کے پاس آتا ہے، دونوں طرف سے یاد رکھیں ایک بات، بسا اوقات کچھ لوگوں کی طبیعت بھی ہوتی ہے، کہتے ہیں نہیں میں اپنے پیسے سے جاؤں گا ورنہ میں حج کو نہیں جاؤں گا، کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ میں اپنے پیسے سے جاؤں گا ورنہ میں نہیں جاؤں گا۔ یاد رکھیں، آپ نے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا، آپ نے کسی سے مانگا نہیں، آپ نے کسی کے دروازے پہ جا کے حاضری دی نہیں، خود آگے بڑھ کر کوئی آپ کے سامنے پیشکش کر رہا ہے جس سے آپ جا کر اپنا فرض ادا کر سکتے ہیں، تو یہاں بے نیازی کا اظہار کرنا اچھی بات نہیں۔ بے نیازی یہ ہے کہ آپ لوگوں کے سامنے جا کر نہ مانگے، یہ نہ کہیں کہ بھائی مجھے حج کرا دو، یہ نہ کہیں کہ بھائی مجھے حج کرا دو، آپ یہ نہ کہیں، لیکن اگر کوئی آدمی خود آگے بڑھ کر آپ تک آ رہا ہے، آپ کو بھیجنا چاہ رہا ہے، تو آپ بے نیازی نہ دکھائیں۔ اور دوسری طرف یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم اور آپ کو یہ فکر کرنی چاہیے کہ اس عبادت کی جو لذت ہے، جو مزہ ہے، جو اس کا جو اجر و ثواب ہے اور اس کی جو تربیت ہے، اس عبادت کے دوران جو ہمارے اپنے نفس کی تربیت ہوتی ہے، اس کا جو ہم نے مزہ دیکھا ہے، جو تجربہ ہم نے کیا ہے، یہی تجربہ زیادہ سے زیادہ مسلمان مرد و خواتین کی ہو، اس کی بھی ہمیں فکر کرنی چاہیے۔ اور اگر اللہ نے استطاعت دی ہے تو حج پر، عمرے پر اللہ تعالیٰ کے بندوں کو بھیجتے رہیں اور اللہ تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب کمانے کی کوشش کریں۔ حاضرین گرامی، ان ایام کے اندر حجاج کرام کعبۃ اللہ کے حج کے لیے جا رہے ہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں بڑی عظیم عبادت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی فضیلتیں بیان کی۔ میں صرف دو حدیثیں آپ کے سامنے سنا دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج للہ فلم یرفث ولم یفسخ رجع کیوم ولدته امه، اللہ کے نبی نے فرمایا جو آدمی حج بیت اللہ کرے، اللہ کی خاطر کرے، نام و نمود کے لیے نہیں، شہرت کے لیے نہیں، مخلص ہو، فلم یرفث ولم یفسخ، اور اپنے اس حج کے دوران بے حیائی کے کام اور نافرمانی کے کاموں سے بچا رہے، بے حیائی کی باتیں یا بے حیائی کے کام نہ کرے، اور ایسے ہی فسق و فجور، بے دینی کے کام اور باتوں سے بچا رہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایسا حاجی جب حج سے لوٹتا ہے تو ویسے لوٹتا ہے جیسا اس دن تھا جس دن اس کی ماں نے اسے اس دنیا کے اندر جنا تھا۔ بہت بڑی عبادت ہے، بڑی عظیم عبادت ہے۔ حج بیت اللہ کے لیے جانے والے حاجی یا جو حاجی جا چکے ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنی اس عبادت کی اہمیت کو سمجھے۔ آپ صرف ایک سفر نہیں کر رہے ہیں، آپ پھر سے دنیا میں، جیسے لوگ کہتے ہیں، نیا جنم لے رہے ہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں جنم ایک ہی ہے، لیکن آپ ایک مرتبہ گناہوں سے پاک ہو کر ویسے لوٹ رہے ہیں جیسے آپ اس دن تھے جس دن کہ آپ کی ماں نے آپ کو اس دنیا کے اندر جنا تھا، یا ہم اور آپ اس دنیا کے اندر آئے تھے۔ آپ یوں سمجھے ایک نئے انسان بن کر آپ واپس لوٹ رہے ہیں، اس فضیلت کو حاصل کرنے کی فکر کرے۔ اور دوسری بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، جب حج
حج مبرور ہو جائے، ایسا حج جو گناہوں سے پاک ہو، ایسا حج جو اللہ تعالیٰ کے پاس مقبول ہو، ایسا حج جو نیکیوں ہی نیکیوں سے معمور ہو، ایسا اگر کوئی حج کرتا ہے، حج مبرور کے ساتھ کوئی لوٹتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے پاس جنت کے علاوہ اللہ نے اور کوئی بدلہ اس کے لیے نہیں رکھا ہے۔ حاضرین گرامی، جو حضرات جا چکے ہیں یا جو حضرات جا رہے ہیں، جانے والے ہیں، ان سے گزارش ہے اپنی نیتوں میں اخلاص پیدا کریں اور اس عظیم عبادت کو بھرپور طریقے سے انجام دینے کی کوشش کریں۔ اور جو لوگ امسال نہیں جا سکے یا ابھی تک ارادہ نہیں کیے، اگر اللہ نے استطاعت دی ہے، پہلی فرصت میں اس عبادت کو انجام دینے کی کوشش کریں۔ آپ یقین کریں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بڑی بات یہ بھی بیان فرمائی کہ یہ جو حج و عمرے میں آدمی مسلسل حج و عمرہ کرتا ہے، تو ان کا ایک ثواب یہ بھی ملتا ہے کہ اس کی وجہ سے آدمی کا فقر و فاقہ ختم ہوتا ہے، آدمی کا فقر و فاقہ ختم ہوتا ہے اور آدمی کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں۔ سنن ترمذی کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی۔ حاضرین گرامی، مجھے زیادہ کچھ نہیں کہنا، چونکہ موسم حج بیت اللہ کا ہے تو مناسب سمجھا کہ ایک مرتبہ لوگوں کے سامنے یاد دہانی کروا دی جائے کہ اس حج بیت اللہ کے حکم سے متعلق اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو کیا ہدایات دی، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو کیا سکھایا بتلایا ہے۔ حق تو یہ ہے کہ اسلامی شریعت نے حج بیت اللہ کی ترغیب میں اتنی ساری باتیں بیان کی ہیں کہ آج کے اس خطبے میں ان تمام کا تذکرہ ممکن نہیں۔ میں نے کوشش کی کہ کم سے کم اس کی فرضیت اور آدمی کو کن باتوں کا لحاظ اس کی فرضیت کے سلسلے میں رکھنا چاہیے، ان باتوں کو آپ کے سامنے ذکر کر دوں۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھ کو، تمام سننے والے مرد و خواتین کو اب ان باتوں کو سمجھ کر ان باتوں پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو لوگ ابھی تک حج فرض ادا نہیں کر سکیں، اللہ تعالیٰ ان کے فرض کی ادائیگی کا سبب مہیا فرمائے، اور جو لوگ ادا کر چکے ہیں، اگر اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے، بار بار اللہ تعالیٰ ان کو اس عظیم عبادت کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اسباب مہیا فرمائے۔ جو لوگ بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے۔ جو پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اور دنیا کے اندر جہاں کہیں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف حاسدین اور ان کے خلاف سازش کرنے والے یا مسلمانوں کو تکلیف دے کر خوشوانے والے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے، اور اگر وہ اللہ کی نظر میں ہدایت کے مستحق نہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے کافی ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس، آپ کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، اور جو نادان اس معاملے میں غلطیاں کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کو ہدایت دے، یہ دنیا کے لیے ان کو عبرت بنا دے۔ اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو صبر کی توفیق عطا فرمائے، مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالی اپنے معاملات میں صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی اس ملک میں مسلمانوں کی جان، مال، عزت و آبرو اور ان کے اپنے مقدسات، ان کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔